रास्ता तो देना। बाकी बंदे लोग परेशान नहीं पिछला है ही नहीं बस मुसलमान बाहर आ रहे हैं। जी दोस्तों आज समाप्त ये मुलज़म जो है वो अदालत से बाहर लेके आए जा रहे हैं। बिल्कुल ज़ाहिर जाफर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर। नाजरीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक आज फिर एक दफ़ा बात करेंगे और हमने बात करनी है उन स्टेटमेंट्स की जो दरियाफ्त की शक्ल में मुल्ज़मान की जो पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के दौरान सामने आई थी, और वो उसके बाद मुल्ज़मान के वकला ने पहले कुछ ट्रायल कोर्ट में दरखास्तें देकर उसके बाद हाई कोर्ट में दरखास्तें देकर ली थी। उन दस्तावेज़ात पे हम बात कर रहे हैं। 4 पार्ट्स इससे पहले जो है वो मैं वीडियो बना चुका हूँ। उसमें मरकज़ी मुल्ज़म और शरीक मुल्ज़मान के जो स्टेटमेंट्स हैं दरियाफ्त की शक्ल में वो आपके सामने रखी थी। आज की जो स्टेटमेंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थेरेपी वर्क के जो CEO हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ताहिर ज़हूर, ये उनकी स्टेटमेंट है दरियाफ्त की शक्ल में, और ये मुल्ज़मान के वकला ने हासिल की थी। इससे कबल बहुत सारी चीज़ें जो है वो बयान होती रही हैं, लेकिन रिटन फॉर्म में, तहरीरी शक्ल में कुछ ऐसी चीज़ें जो है वो सामने आई हैं, तो ये मुस्तनद हैं, इसलिए ये आपके सामने रखना ज़रूरी है। और इसमें जो ये वक़ूआ हुआ था उससे पहले के भी कुछ वाक़यात का जिक्र है जो ताहिर ज़हूर करते हैं। वो कैसे हैं, क्या मुलाकातें हुई, कब किसने किसको कॉल की, ये सारी चीज़ें जो है इसमें मौजूद हैं। और इसके अलावा जो एक कमेंट आया था कि ये कहा गया था कि आप ऑब्जर्वेशन नहीं देते अपनी जो है, तो मैं कोशिश करूंगा कि आखिर में अब इस पे बताऊं कि क्या कानूनी हैसियत इसकी क्या है, और ऑब्जर्वेशन देने या ना देने का मामला जो है वो क्यों जो ज़्यादातर मैं नहीं करता और फैक्ट्स बेस्ड रिपोर्टिंग जो है आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये ताहिर ज़हूर की जो 2 पेजेस की जो स्टेटमेंट है, दरियाफ्त की शक्ल में ये स्टेटमेंट है। ये ताहिर ज़हूर कहते हैं कि वो मुस्तकिल जो है वो कराची के रहने वाले हैं। इस्लामाबाद में वो अरसा 1 साल से वो जो है वो किराए के मकान में रह रहे हैं, ये बताया गया है। और 73 एज उनकी जानिब से बताई गई है। और ये कहते हैं कि इदारा थेरेपी वर्क्स जो F6 का जो एड्रेस दिया है उसका कहते हैं कि मैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हूँ। अरसा 18 साल से हमारा जो अदारा नफ्सियाती और ज़हनी अमराज के इलाज के लिए है, इसकी शाखें कराची और लाहौर में। इसके अलावा हमारा इदारा 4 शहरों में UK की ट्रेनिंग नफ्सियात भी जो है वो देता है, ट्रेनिंग देता है नफ्सियात में। अच्छा, इसके बाद जो पोर्शन है वो शुरू होता है इस वक़ूआ से पहले क्या हुआ, 1 माह कबल जो है वो क्या मामला था और क्या मुलाकातें, इमरजेंसी क्या था। अच्छा, उसमें लिखते हैं कि जो माह जून है उसके 20-21 के उसमें ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र के वालिद ज़ाकिर जाफ़र और असमत आदम ने दोनों मुझे एमरजेंसी कॉल की और ये कहा कि जो मेरा बेटा है बीमार है, उसको देख कर इलाज शुरू करें। मैंने फ़ौरन ज़ाहिर ज़ाकिर को बुलाया, जो मरकज़ी मुल्ज़म है उसको बुलाया, उसका मेडिकल तज्ज़िया किया और उसके माँ बाप को बतलाया कि इसको फ़ौरी तौर पर जो हॉस्पिटल में दाखिल किया जाए। जिस पर जो वालिदा थी असमत जाफ़र ने कहा कि फ़ौरन दाखिल करें, लेकिन जो वालिद था ज़ाकिर जाफ़र ने कहा कि अभी ठहर जाएं। आगे लिखते हैं ताहिर ज़हूर के मैंने अपनी जो एक डॉक्टर थी, डॉक्टर नजमा, उनसे ज़ाहिर ज़ाकिर के लिए वक़्त लिया ताकि उसका चेकअप किया जाए, चूँकि उसको दवाइयों की अशद ज़रूरत थी। 2 दफ़ा डॉक्टर नजमा से ज़ाहिर ज़ाकिर के लिए टाइम लिया, चूँकि इसको जो लिया, लेकिन दोनों दफ़ा ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र ने जाने से इनकार किया। मतलब चेकअप के लिए जो टाइम लिया हुआ था तो उसने जाने से इनकार किया। मैंने भी ज़ाकिर जाफ़र के माँ बाप को अपने घर बुलवाया और सख्ती से कहा कि अगर उसने दवाई नहीं ली तो ये कुछ भी कर बैठेगा। उसकी बीमारी का नाम जो है वो स्किज़ो अफेक्टिव डिसऑर्डर, ये मेंटल डिसऑर्डर या इससे मुतल्लिक़ कोई जो बीमारी बताई जाती है, जो ताहिर ज़हूर कह रहे हैं।
تو یہ اب جو میڈیکل یا ڈاکٹرز جو ہے اس میں مزید اس میں ایلیبریٹ کر سکتے ہیں کہ کون سی اور کس اینگل سے اس کو یہ بیماری ہے، لیکن یہ کہتے ہیں جو میں نے دیکھا ہے کہ یہ مینٹل ڈس آرڈر یا اس سے متعلقہ کوئی بیماری ہے، جو طاہر ظہور بتا رہے ہیں کہ اس کی بیماری کا نام یہ ہے، اور اس کے باوجود آگے لکھ رہے ہیں اگلا پورشن جو اب خود وہ آبزرویشن اپنی دے رہے ہیں کہ اس کے باوجود بجائے زائر ذاکر کو فوراً ہاسپٹل داخل کروانے کے اس کے والدین اس کو اکیلا چھوڑ کر عید کے لیے کراچی چلے گئے، اور میں 8 دن کے لیے گلگت بلتستان میں چھٹی پر گیا۔ مورخہ 13 جولائی سے 20 جولائی تک اپنی غیر موجودگی میں سینئر ڈاکٹر ارم خان کو انچارج چھوڑا، مطلب اس پہ تھراپی ورک پہ۔ ان کا ٹیلی فون نمبر زائر ذاکر کے والدین کو دیا، جس میں 20 جولائی کو 5-6 بجے صبح میں جو ہے وہ اسلام آباد پہنچا، تو مجھے چند گھنٹے آرام کے بعد ڈاکٹر ارم کا فون آیا جو اس کی غیر موجودگی میں انچارج تھی کہ زائر ذاکر کی والدہ عصمت جو جعفر ہے اس کا فون آیا ہے کہ ہم عید کے لیے کراچی میں ہیں، زائر ذاکر گھر اکیلا ہے، تشدد کی کیفیت میں ہے، فوراً اپنی ٹیم انٹرونشن جو ہے وہ روانہ کرے۔ اتنے میں آگے طاہر ظہور یہ لکھتے ہیں کہ اتنے میں زائر ذاکر کے والد ذاکر جعفر کا مجھے فون آیا کہ زائر اب خطرناک بیماری میں ہے، تشدد پر اتر آیا ہے اور کمرے میں لڑکی بھی ہے۔ یہ کال ذاکر جعفر سے تقریباً 7:15 شام کو آئی۔ میں نے ذاکر جعفر سے پوچھا کہ کوئی اسلحہ، چھری، کوئی ایسی چیز ظاہر ذاکر کے پاس تو نہیں؟ تو ذاکر جعفر نے 2 دفعہ کہا کہ ایسی کوئی چیز نہیں۔ ہماری ٹیم جس میں 5 افراد تھے، ڈاکٹر، نرس اور دیگر عملہ وغیرہ، وہاں پہ پہنچا تو ظاہر جھپٹ کر باہر نکلا، وہ جو اوپر تھا کمرے میں، تو جھپٹ کر باہر نکلا اور پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ ہمارے ڈاکٹر وامک جو ہے وہ اس نے کہا کہ اس کو کہا کہ مجھے طاہر ظہور نے بھیجا ہے، وہ آپ کو اپنے گھر بلا رہے ہیں۔ اس پر جو ذاکر جعفر نے مجھے ڈائریکٹ فون کیا، یہ اس وقوع کے ٹائم کی آگے پیچھے کی بات ہو رہی ہے، تو ڈائریکٹ فون کیا اور پوچھا کہ یہ آدمی کیوں بھیجے ہیں؟ تو میں نے اس کو کہا کہ بیٹا تم پریشان ہو، میرے گھر آؤ اور چائے پی کر تھراپی کریں، جس پر اس نے فون بند کر دیا۔ میرے عملے نے مزید ہدایت مانگی، میں نے ظاہر ذاکر کے والد ذاکر جعفر کو کراچی فون کیا، اس کو ساری صورتحال بتائی، جس پر ذاکر جعفر نے کہا دروازہ توڑ کر اس کو پکڑ کر ہاسپٹل لے جائیں۔ یہ حکم میں نے اپنی 5 ممبرز جو رکنی ٹیم تھی اس کو دیا۔ انہوں نے سیڑھی لگا کر اوپر چڑھ کر دیکھا تو کمرے میں ایک لڑکی کی لاش جو ہے وہ خون سے لت پت پڑی ہوئی تھی۔ ٹیم اندر گئی، ظاہر ذاکر نے پسٹل دکھایا اور چالاکی کی کوشش کی۔ امجد بالکل آگے تھا اور ظاہر ذاکر کے قریب تھا۔ امجد نے ظاہر ذاکر جعفر کے ہاتھ پکڑ لیے، لیکن ظاہر کے ہاتھ میں چھرا تھا جو اس نے امجد کے بغل میں بار بار گھونپنا شروع کر دیا، گھونپا۔ اتنے میں مزید ٹیم جو ہے وہ بھی اندر آ گئی۔ ظاہر ذاکر کو وہیں پر گرا کر قابو کر کے اس کے کپڑے جو ہے وہ اس کو کپڑے کو پھاڑ کر باندھ دیا۔ اس تمام عرصے میں ظاہر ذاکر اپنے ہوش و حواس میں تھا، جس نے 1 گھنٹہ پہلے میں نے 1 گھنٹہ پہلے ظاہر ذاکر جعفر کے والد ذاکر جعفر کو کہا تھا کہ ہم تو کارروائی کر رہے ہیں، آپ فوراً پولیس بھیجیں۔ آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے وہ پولیس کی نفری موقع پر پہنچی اور ظاہر ذاکر کو قابو کر لیا۔ اس کے بعد ہماری ٹیم واپس ہاسپٹل آ گئی۔ امجد کو پیمز ہسپتال داخل کروایا گیا اور ظاہر ذاکر جعفر کے والد نے ہمیں غلط اطلاع دی اور ظاہر ذاکر جعفر نے ایک لڑکی کا قتل کر کے ظلم کیا، امجد کو زخمی کیا۔ میں دعوے دار ہوں کارروائی کی جائے۔ تو یہ طاہر ظہور کا بیان ہے، تھراپی ورک کے CEO کا۔ قانونی حیثیت 161 کے بیان کی یا جو اس میں دریافت ہے، اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ٹرائل میں اس کی اتنی بڑی حیثیت نہیں ہوتی، لیکن ملزمان کے وکلاء نے پہلے ہائی کورٹ جو ڈسٹرکٹ کورٹ میں، ٹرائل کورٹ میں، اس کے بعد ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں بھی باتیں کی کہ یہ دستاویزات ہمیں مکمل نہیں دی جا رہی، تو اتنی فائٹ کی انہوں نے قانونی طور پر، تو اٹ مین کہ اس کا بڑا امپیکٹ ہو سکتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس میں آگے چل کر اس کیس میں کیا ہوتا ہے، اور آبزرویشن میں اس لیے نہیں دیتا کہ فیکٹس آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، آپ خود جو ہے وہ جان جائیں۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔